समझ के क्या रखा है आप लोगों ने? यूट्यूब पर आकर कभी ये लीक कर दिया, कभी वो लीक कर दिया। अपना पर्सनल मसला यहाँ पर लाकर लोगों को कंफ्यूज ज़हनी मरीज़ बना दिया है आपने। पर्सनल मसला वो क्या है मैं आपको आगे बताऊंगी। और असगर ने मुस्लिमा रोशन के बारे में क्या कहा वो भी बताऊंगी। और अगर कोई आपकी मदद करता है इस उम्मीद में कि बदले में आप भी उसकी मदद करोगे, फिर बाद में आप मुकर जाते हो, तो सबसे बड़े गुनहगार आप हो। वो कहते हैं ना, खुद के गिरेबान में झांक के देखो कि अपने अंदर कितनी बुराइयां हैं। अस्सलाम वालेकुम मैं यूट्यूब फैमिली, और वेलकम करती हूँ आपका फिर से एक बार शमा की रोशनी में। आई होप आप सब ठीक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। जो लोग चैनल पर नए आए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि मेरे आने वाली वीडियोस आपको वक्त बर वक्त मिलती रहें। और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दिया करें क्योंकि वीडियो की रेंज बढ़ती है। और लास्ट में कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय मेरे साथ शेयर कीजिएगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। समीरा अज़ीज़ ने कल परसों रात एक वीडियो बनाई देर रात। उन्होंने मुस्लिमा रोशन के बारे में कुछ अपनी राय ज़ाहिर की और उन्होंने बताया कि मुस्लिमा अपना चैनल चलाने के लिए, अपना चैनल बनाने के लिए सलमा की मदद कर रही थी, और जैसे ही काम हो गया सलमा ने उन्हें किक आउट कर दिया। तो अब वो अपना चैनल बनाकर सलमा को बदनाम कर रही है। मोहतरमा समीरा अज़ीज़, आपसे एक बात पूछना चाहती हूँ मैं। अगर कोई इंसान किसी की मदद कर रहा है, चलिए गलत का है ना, अंजाम गलत ही होता है, उसने गलत इंसान का साथ दिया तो उसने अपना काम होते ही लात मार दिया। इससे ये बात तो साबित हो गई कि सलमा कितनी मक्कार है। साथ ही साथ आपका भी बढ़ चढ़ के हिस्सा है इसमें। सलमा ने जिस तरह से मुस्लिमा को यूज़ किया, बाद में असगर आते हैं और एक कम्युनिटी लगाते हैं कि ये मोहतरमा ऐसा ऐसा कह रही है। फिर आप एक लिख करती हैं चैट कि मेरी चैट फलाना ये वक्त हुई थी, इतनी इतनी बात हुई थी, कॉल रिकॉर्डिंग सुना दिया आपने। आप लोग सब मिलके सितारा को एक झुंड बना के उसकी जान लेना चाहते हो, उसको है ना यूट्यूब छोड़ने पर मजबूर करना चाहते हैं। ये बात शुरू हुई थी जब सितारा सऊदीया आई थी। आपका मसला मिस समीरा अज़ीज़, मिसिस जर्नलिस्ट, ये आपका मसला है। आपका मसला कहाँ से शुरू हुआ मैं बताती हूँ। जब आपने सितारा को एक प्रोजेक्ट देना चाहा, बात करनी चाहिए, तब सितारा ने बात नहीं की। फिर बाद में एक मोहतरमा आती हैं, कॉल करती हैं कि असगर उससे बात नहीं कर रहा, असगर उसे फंसाने वाला है, ये लोगों की बहुत बड़ी साजिश है। तो आपने कहा ये औरत कौन थी? इस औरत ने मुझसे बात की, इसे कैसे पता कि मैंने सितारा से रब्ता किया है? तो बात यूँ है, सलमा और असगर का प्लान काफ़ी दिनों से था और मुस्लिमा काफ़ी दिनों से लोगों के टच में थी। मुस्लिमा ने तो सही ही किया था आपको इन्फॉर्म करके, लेकिन आपको इस बात की जलन थी कि सितारा ने मुझसे, मैं जर्नलिस्ट हूँ, सऊदी मीडिया से हूँ, उसने मुझसे बात कैसे नहीं की, इसकी ये जुर्रत, इसे सबक सिखाती हूँ। तब आपने सलमा के साथ मिलकर सितारा की खूब मिट्टी पिलीत की। अब साइबर क्राइम वालों ने सितारा के लिए एक्शन लेना स्टार्ट किया, तब आपको बड़ी मिर्ची लगी। आपको इतनी मिर्ची लगी कि आपकी प्लास्टिक सर्जरी पिघल के है ना नीचे उतरने लगी। आपकी जो चेहरे की प्लास्टिक है वो पिघल कर नीचे उतरने लगी। तब आपने एक वीडियो बना डाली मुस्लिमा के ख़िलाफ़। उसके बाद आप सलमा के लिए कहती हैं कि सलमा के लिए नहीं, ये अब आपके ईगो पर आ गया है। अब आपने एक केस दायर किया जिसमें जाहिद खान और सितारा यासीन ने किसी दिन आपको बुरा भला नहीं किया कहा। अलबत्ता जाहिद खान सितारा के सपोर्ट में रहकर आपको बहुत सारी बातें सुनाई, रोस्टिंग करता है, उसका कंटेंट ही यही है रोस्टिंग का, तो वो आपकी रोस्टिंग करता है। लेकिन आपके सोर्सेस क्या कर रहे हैं? आप चाहती तो उस औरत का पता लगाती थी, लेकिन नहीं पता लगाया क्योंकि आपको उसकी सच्चाई मालूम है। जिस औरत ने शुरुआत में कॉल की थी आपको,
جس عورت نے آپ کو آگاہ کیا تھا کہ اصغر کا فلانا فلانا پلان ہے سلمیٰ کے ساتھ، اس کے بعد آپ نے اس کی تہ تک جانا ضروری نہیں سمجھا. کیوں؟ کیونکہ اس میں آپ کا فائدہ تھا. دوسری بات، اگر آپ چاہتی، آپ واقعی سلمیٰ کے لیے مخلص ہے، آپ واقعی سلمیٰ کے لیے دل میں ہمدردی کا جذبہ رکھتی ہیں، تو آپ چاہتی تو آپ سلمیٰ کا کفیل چینج کرتی، اس کے بچے اس کی کفالت میں دیتی. اس کے بعد آپ اصغر کو، جو کہ آپ کے پاس بیٹھا ہے، آپ کی کنٹری میں بیٹھا ہے، آپ کے پاس نہیں، آپ کی کنٹری میں نزدیک پاس ہی ہے، پہلے آپ اس پر کیس کرتی، نہ کہ سعودی میں بیٹھ کر پاکستان کے بندوں پر کیس کرتی. آپ کو چاہیے تھا کہ آپ پہلے وہاں سے ایکشن لیتی، اصغر کو سزا دلاتی، اس کے بعد اصغر کے بچے سلمیٰ کی کفالت میں آتے، اس کے بعد آپ ایکشن لیتی. یہ کیا یوٹیوب پر پروف کیس کھیل رہے ہیں؟ کیس ہر کوئی آ رہا ہے، کیس کر رہا ہے، ہر کوئی آ رہا ہے چیٹ لیک کر رہا ہے، ہر کوئی آ رہا ہے کچھ نہ کچھ فلانا ڈھمکانا لیک کر رہا ہے. اب آپ نے FIA میں رپورٹ کر دی ہے زاہد خان کے خلاف، اور اس میں ستارہ کا نام بھی شامل ہے. آپ کہہ رہی ہیں کہ میری درخواست ہے کہ مجھے فلانا شخص یعنی کہ زاہد سے خطرہ ہے، میں اپنے کام کے سلسلے میں یہاں وہاں جاتی ہوں تو مجھے اس سے تھریٹ ہے فلانا، لہٰذا اس آدمی کے اوپر کیس کریں، میری درخواست سنیں، میری درخواست کو منظور کریں، اور بھی پتہ نہیں کیا کیا تو بھی اس میں بھر دیا ہے یہ اس میں. لیکن میرا ایک پوائنٹ ہے یہاں پر جو سیل ہے وہ بلر ہے، آپ لوگ بھی دیکھ سکتے ہو. اور آپ نے اپنی عرضی میں یہ بھی کہا ہے کہ آپ سلمیٰ اور ستارہ کے کیس پر کام کر رہی تھی اور آپ نیوٹرل تھی. آپ یہ بتائیں کہ آپ نے نیوٹرل کیا بات کی ہے؟ اب تک جتنی بھی باتیں کی ہے وہ سلمیٰ کے سپورٹ اور ستارہ کے اگینسٹ میں بات کی ہے. اب تک یہ ثابت نہیں ہوا ہے کہ ستارہ واقعی زانی ہے، ستارہ کا کچھ جسمانی تعلق اصغر کے ساتھ تھا، یہ ثابت نہیں ہوا. تو آپ نہ کوٹ ہے نہ وکیل ہے، آپ کس بنا پر کہتی ہیں؟ اور یہ بھی اس چیز کے لیے بھی ایگری نہیں کر رہی کہ آپ لوگ یہ مسئلے کو کورٹ میں لے کے جائیں. آپ لوگ جو وہاں پر کلپریٹ بیٹھا ہے سعودی میں، نہ ہی آپ اس کے اوپر ایکشن لے رہی ہیں. آپ کو یہاں صرف اور صرف پاکستان سے ہی انصاف چاہیے. آپ کو پاکستان سے انصاف کیوں چاہیے؟ آپ یہ تینوں پوائنٹ میں، جو کوئی بھی میری ویڈیو سن رہا ہے وہ پلیز بتائیں کہ یہاں پر نیوٹرل وہ کہاں ہیں؟ وہ مطلب سمیرہ عزیز کہاں ہے نیوٹرل؟ ان کا نیوٹرل کچھ آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے؟ یہ دونوں بہنوں کی جھگڑا تھا، لیکن خاندان کو گھسیٹا گیا، ماں کو گھسیٹا گیا. کبھی بھی سلمیٰ یاسین نے اپنی ماں کے لیے شٹ اپ کال نہیں دی، اپنے سپورٹرز کو، اپنے پینلسٹ کو. مس جرنلسٹ، آپ اگر میری ویڈیو سن رہی ہیں تو میرے یہ سوالوں کا جواب دیں. اور ستارہ نے آپ کو کبھی روسٹ نہیں کیا، ستارہ آپ کی کبھی ذاتیات پر نہیں آئی، تو آپ کا کیا حق بنتا ہے ستارہ پر کیس کرنے کا؟ چلیں مان لیتے ہیں کیس کر دیا، لیکن محترمہ جو پروف آپ اپنی کمیونٹی پر لگا رہی ہیں کم سے کم وہ تو سچا لگاتی. اور جو اپنی ریکارڈنگ بھی لگائی تھی وہ بھی ہے نا ایڈٹ اور فیک ریکارڈنگ تھی. ایک بات کو مان لیتے ہیں، ہم نے جرنلزم نہیں سیکھا، ہمیں قانون کی تھوڑی بہت چیزیں پتہ ہے، سیکشن کے بارے میں پتہ ہے، لیکن جو پیپر ہے، جو آپ FIA میں درج کیے ہوئے رپورٹ، اس کی سٹیمپ بلر کیوں ہے؟ اس بات کا بھی مجھے جواب دیجیے، کیونکہ میں تو ایک معمولی سی انسان ہوں، ستارہ کے سپورٹ میں ہوں. بھلے ہی ستارہ غلط ہے، ہم غلط ہے، ہم گالیاں دیتے ہیں، لیکن سلمیٰ کے پینلسٹ کیا کر رہے ہیں؟ وہ بھی تو گالیاں ہی دے رہے ہیں نا، گالیوں کا جواب گالیوں سے ہی نکال رہے ہیں. اگر کسی پہ تنقید کرنا ہے تو فرسٹ اس کو خود پر اپلائی کرنا ہوگا، اس کے بعد لوگوں پر تنقید کیا کریں. یہ جو ایکشن لیا ہے آپ نے کیس کرنے کا، اس بات سے تو ظاہر ہوتا ہے کہ سلمیٰ کی مکاری اور آپ کی مکاری ثابت ہو گئی ہے. اب اصغر کا ٹاپک زیادہ طول نہیں دے رہا، تب سے مسجد نبوی میں انہوں نے جا کر ایک ویڈیو بنائی تھی اوریجنل پلس فیک، تب سے
یہ ٹاپک کو چھوڑ کر اب آپ پیچھے پڑے ہو صرف اور صرف مسلمہ کو ہائی لائٹ کر کے، مسلمہ کو لا کے۔ یہ آپ لوگوں کی مکاری ثابت ہوتی ہے، جس طرح سے دودھ والے کو کک آؤٹ کیا تھا سلمان نے، واپس سے اسے پھر ان بلاک کیا، تو ثابت ہو گیا کہ کتنی مکاری ہے، کتنی جلن ہے، کتنی حسد ہے۔ خیر جو کچھ بھی ہے وہ آپ کا ہے، ہم تو یہاں پر ریئیکشن دینے بیٹھے ہیں، ہم ریئیکشن دیں گے۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کریں، کمنٹ کریں اور سبسکرائب کریں، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تو خوش رہیے، پیار بانٹیے، پازیٹیوٹی پھیلائیے، نگیٹیوٹی بالکل نہیں۔ پیرنٹس کے ساتھ وقت بتائیں، چھوٹوں کو پیار، بڑوں کو محبت، رسپیکٹ، اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ چلتی ہوں، اللہ حافظ۔